بسم الله الرحمن الرحیم مختار احمد مبلغ ختم نبوت میں برخاص اس وقت میں موجود ہوں مدینہ منورہ میں ہمارے دوست مولانا سہیل ممتاز صاحب مسجد نبی میں بیٹھے اور اپنے جتنے دوست ہیں فضلاء باب العلوم 2008 سب کو ہماری طرف سے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ان ڈھیروں دعاؤں کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ سب کو حرمین شریفین کی حاضری نصیب فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ماشاءاللہ سارے ساتھی میری طرف سے بھی سلام قبول فرمائیں، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں. پچھلے دنوں بھائی شاہد عبداللہ صاحب آئے تھے تو ان سے ملاقات نہ ہو سکی، بڑا افسوس رہا. بعض دفعہ مہمان آئے ہوتے ہیں تو ملاقات نہیں ہو پاتی یہاں کی مشغولیت کی وجہ سے، اس پر معذرت چاہتا ہوں. باقی ساتھی جو بھی آئیں انہیں دعوت ہے کہ وہ لازماً رابطہ کیا کریں، تو انشاءاللہ ملاقات بھی ہوگی اور جو خدمت ہو سکے گی وہ بھی کریں گے. اللہ تعالیٰ آپ حضرات سے خوب دین کا علم و عمل کا کام لے. ماشاءاللہ.